अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, आई होप आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। ये नावल है तुम्हें अपना बनाने का जुनून बाय मलीशा राना। एपिसोड नंबर है 38। आई होप आपको ये नावल पसंद आ रहा होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार किया करें। और मैंने आपसे कहा था कि आपका जो फेवरेट कपल है उसके बारे में भी बताया करें। तो चलिए बढ़ते हैं आज के एपिसोड की तरफ। जाज़म के रगों पे में सरूर की सी कैफियत थी। आईने के सामने अपनी शर्ट के बटन बंद करते इसके चेहरे पर मगरूराना तासरात थे। ब्राउन साहिलाना आंखों में अजीब सी चमक थी, जैसे इसने आज सारी दुनिया फतह कर ली हो। वाइट कलर के ब्रांडेड पैंट कोट में वो किसी रियासत का मगरूर शहजादा लग रहा था। ऐसा मगरूर शहजादा जिसने पूरी सल्तनत पर अपना कब्जा जमा लिया हो। वो अपना कोट पहनता फिर से आईने में खुद को देख इत्मीनानियत से मुस्कुरा दिया। बस कुछ देर और, फिर तुम मुकम्मल मेरी हो जाओगी, मेरी दस्तरत में मेरी मलकियत बन जाओगी। मुझे तुम्हारे बदन में तुम्हारी रूह, तुम्हारे दिलो दिमाग पर सिर्फ़ और सिर्फ अपनी परछाई चाहिए, अपना नाम चाहिए। तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी। हेज़ल, देखो मैंने आज सच कर दिया, तुम मेरी हो गई। वो खुद पर परफ्यूम छिड़कता आसन के पोर्शन की तरफ बढ़ा जहाँ इसके और हेज़ल के निकाह की तकरीब मुनक्कद थी। शाह विला के बड़े से जदीद चमचमाते लॉन्च में आज हेज़ल और जाज़म के निकाह की तकरीब मुनक्कद की गई थी, जहां खूबसूरत गोल्डन रंग के सोफ़े रखे गए थे। ये लॉन्च बहुत बड़ा और पुरस्ताइश था। लॉन्च के चारों तरफ अतराफ में ग्लास वॉल्स थे, जिनमें से शाह विला का खूबसूरत लॉन दिखाई देता था। इन दोनों के निकाह में सिर्फ शाह विला के लोग ही शामिल थे। शावेज़ फ़ोन पर बात करता आसन के पोर्शन की तरफ बढ़ रहा था कि अचानक इसका हया से बुरी तरह तसादुम हुआ, जिसकी हील अपनी ही मैक्सी में उलझ कर रह गई थी। इससे पहले कि वो बुरी तरह गिरती, शावेज़ की बाहों ने उसे मजबूत सहारा दिया। अगर शावेज़ उसे बरवक्त ना संभालता तो वो ज़मीन पर दो जानों गिरती। हया इस वक्त वाइट खूबसूरत सी मैक्सी पहने हुए थी, जिस पर इसने बड़ा सा नेट का दुपट्टा ओढ़ रखा था। बालों का इसने ढीला सा मैसी साइड जुड़ा बनाया हुआ था। होंठों पर रेड लिपस्टिक लगाए, कानों में जुड़ाव हीरे के बड़े बड़े झुमके पहने वो शोला ज्वाला सी बनी हुई थी। थैंक्स, इसने शावेज़ की बाहों में नज़रें झुकाए बहुत आहिस्ता से कहा, जो ब्लैक डिनर सूट में आज कुछ ज़्यादा ही हैंडसम और दिलकश लग रहा था। शावेज़ के बदन से उठती सहर अंगेज़ खुशबू से घबराते हुए हया ने अपनी सांस रोक ली, जो कि इसके हवास बुरी तरह मुअत्तल कर रही थी। मेंशन नोट, अगर तुम्हारी जगह कोई और भी होता तो मैं उसे ज़रूर अपनी बाहों में भरकर गिरने से बचाता। आज मेरे भाई का बहुत ख़ास दिन है, जिसे मैं किसी की भी वजह से ख़राब नहीं कर सकता, शावेज़ ने बेतासुर लहजे में कहते इस पर सर्द निगाह डाली, जो इसकी शर्ट को अपनी मुट्ठियों में दबोचे खड़ी अपनी सरमई आंखों से बिना पलके झपकाए उसे यकटक देखे जा रही थी। ओह सॉरी, आज सिर्फ मेरे भाई का ख़ास ही दिन नहीं, मेरे लिए भी बहुत ख़ास दिन है। अभी कुछ ही देर बाद तुम इस नामनहाद रिश्ते से हमेशा के लिए आज़ाद हो जाओगी। शावेज़ ने तंज़िया अंदाज में कहते इसकी मुट्ठियों से अपनी शर्ट आज़ाद करवाई। हया इसकी बाहों से आज़ाद होती अपनी नज़रें झुकाए दुपट्टा ठीक करने लगी, जो ज़मीन को छू रहा था। मुकाबिल की साहलाना पर्सनैलिटी न जाने क्यों आज इसके हवासों पर कुछ ज़्यादा ही छा रही थी, जो इसके कदमों को जकड़ कर उसे हरकत करने से भी महरूम कर चुकी थी। वो कामते हाथों से अपना दुपट्टा ठीक कर रही थी, जो इसके हाथों की लरजाहट की वजह से बार बार हया के कंधों से फिसल कर ज़मीन पर गिरने को बेताब था। शावेज़ ने इसकी कपकपाहट महसूस करते इसके दुपट्टे को पकड़े अच्छे से हया के शानों पर फैलाते एक नज़र उसे देखा, जो नज़रें उठाए उसे ही देख रही थी। सरमाई गहरी आंखें स्याह मकनातीसी आंखों से टकराई थी। शावेज़ इसके बेहद करीब खड़ा था, इसके गर्म हाथ हया के शानों से टकरा रहे थे। इसकी गर्म तपश ज़दा सांसें हया की गनी उठती गिरती लरजती पलकों पर बिखर रही थी। आखिरी दफ़ा ये लम्स बर्दाश्त कर लो, आइंदा ये हाथ तुम्हारे बदन से कभी टच नहीं होंगे, ना ही शावेज़ शाह की गर्म सांसें तुम्हारे चेहरे को कभी झुलसाएंगी। कुछ ही घंटों की देर है, फिर तुम मेरे लम्स, मेरी मोहब्बत, मेरी पाबंदियों से आज़ाद हो जाओगी। बस थोड़ी सी देर और। शावेज़ ने इसके कान पर झुकते मध्यम सरगोशी करते इन दोनों के दरमियान फासला कायम किया। हया की नज़रें शावेज़ के चमकते बूटों पर जा ठहरी थीं, जो पीछे हटते हुए इससे दूर हुए थे। न जाने क्यों ये फासला आज हया को अच्छा नहीं लगा था। क्या हुआ हया, तुम्हारे दिल की धड़कनें मुझे अपने कानों में सुनाई क्यों दे रही हैं, और इन आंखों में नमकीन पानी क्यों है? शावेज़ ने अपनी उंगली इसकी सरमई आंख पर रखी तो हया ने अपनी आंखें बंद की थी। एक शफाफ कतरा इसकी आंख से निकलता गाल पर बहा, जिसे शावेज़ ने अपनी उंगली पर चुनता इस्तज़ाइया हंसा था।
کیا اتنی ہی خوش ہو مجھ سے الگ ہونے پر کہ ابھی سے تمہاری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آن ٹھہرے؟ اس کے گہرے طنز پر حیا رک پلٹے وہاں سے جانے لگی۔ وہ مزید اس کے سامنے نہیں رک سکتی تھی۔ آج شویز کے طنز اس کے دل پر وار کر رہے تھے۔ اس کے دل کی دھڑکن ہمیشہ ایسے ہی شویز کے سامنے دھڑک دھڑک کر باہر آنے کو بےتاب ہوتی تھی، لیکن آج اسے لگ رہا تھا کہ اس کا دل پھٹ جائے گا، یہ دھڑکنیں شاید ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائیں گی۔ اس سے پہلے وہ وہاں سے جاتی، شویز نے اس کی کلائی اپنے مضبوط ہاتھ میں جکڑی، لیکن آج اس کی گرفت بہت نرم تھی۔ اس کے ہاتھ کی نرمی حیا کو خاص پسند نہیں آئی۔ حیا کی نظر شویز کے مضبوط مردانہ ہاتھ پر جم ہی گئی، جو شاید آج آخری دفعہ اس کی کلائی تھام رہا تھا۔ اپنے دل کی دھڑکنوں پر قابو رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھ سے آزادی ملنے کی خوشی میں یہ ہمیشہ کے لیے سکت رہ جائیں۔ اس کا نرم میٹھے لہجے میں لپٹا طنز حیا کو متشل کر گیا۔ شویز کے لبوں سے نکلا بار بار آزادی کا لفظ اس کی سماعتوں پر ہتھوڑے کی مانند برس رہا تھا۔ اس کی بات پر حیا نے غصے سے اپنی کلائی چھڑوائی، جسے اس نے فوراً چھوڑ دیا۔ اتنی جلدی شویز کی کلائی چھوڑنے پر حیا کا دل صدمے سے ڈوب کر ابھرا۔ شویز اسے ایک نظر دیکھتا وہاں سے چلا گیا۔ حیا کی سرمئی آنکھوں میں پانی جیسے ٹھہر سا گیا تھا۔ اسے آج ایسا کیوں لگ رہا تھا جیسے اس کی زندگی آج اس سے چھوٹ رہی ہو، جیسے کچھ دیر میں اس کے قدموں سے زمین اور سر آسمان سے سرک جائے گا، وہ تہی دامان ہو جائے گی۔ وہ خوش کیوں نہیں تھی؟ اس کی دھڑکنیں سخت کیوں ہو رہی تھیں؟ وہ اپنی آنکھوں سے آنسو بے دری سے رگڑ کر صاف کرتی اپنے پورشن کی طرف بڑھی جہاں سب موجود تھے۔ ہیزل ٹی پنک کلر کا شرارہ جس پر ٹی پنک کلر کی شرٹ تھی پہنے ہوئے تھی۔ ٹی پنک کلر کا نیٹ کا دوپٹہ جس کے بارڈر پر باریک خوبصورت کام کیا گیا تھا، سر پر اوڑھا ہوا تھا۔ ڈیپ گلے سے نظر آتی دودیا پشت نیٹ کے باریک دوپٹے میں بہت روشن دکھائی دے رہی تھی۔ چھوٹی سی بندیاں ماتھے پر سجائے، گلے میں چوکرز پہنے، بالوں کو جوڑے میں لپیٹے، بہت لائٹ سے میک اپ میں وہ کانچ کی گڑیا لگ رہی تھی۔ نیلی آنکھوں میں ٹھہرا کرب اسے مزید حسین بنا رہا تھا۔ آنکھوں میں جیسے گلابی رنگ ٹھہر چکا تھا۔ خود کو جاذم شاہ کی سپردگی میں دیتے ہوئے قبول ہے کہ لفظ ٹوٹ کر نرم پنکھڑیوں سے ادا ہوئے تھے۔ نکاح نامے پر سائن کرتے ہوئے وہ ایک دفعہ پھر سے ٹوٹ کر بکھر گئی تھی۔ جاذم شاہ نے پہلو بدلتے مٹھیاں بنچتے ہوئے اپنے ساتھ بیٹھے مومی وجود پر قہر بھری نظر ڈالی، جس کے نکاح نامے پر سائن کرتے ہوئے ہاتھ سکت رہ گئے تھے۔ اس کا مومی بدن ہلکا ہلکا سا لرزتا جاذم کے غصے اور قہر میں مسلسل اضافہ کیے جا رہا تھا۔ ہیزل! محمد کے سختی سے پکارنے پر ہیزل نے ہچکی بھرتے سائن مکمل کیے۔ جاذم نے قبول و عجائب کے بعد نکاح نامے پر سائن کرتے ہوئے فتح مندی اور سرشاری کی کیفیت میں ہیزل کو اپنی سپردگی میں لیا۔ غرور اور اطمینانیت سے اس نے اپنی گھنی بیئرڈ پر ہاتھ پھیرتے پہلو میں بیٹھی مومی وجود پر نظر ڈالی، جو کہ اب اس کی ملکیت تھی، جسے اب اس سے کوئی چھین نہیں سکتا تھا، یہاں تک کہ وہ اگر خود بھی چاہے گی تو جاذم سے دور نہیں جا سکے گی۔ جاذم نے اس کے شفاف عارض پر بہتے آنسوؤں پر نظر ڈالی جو مسلسل بہے جا رہے تھے۔ ان آنسوؤں کو سنبھال کر رکھو۔ جاذم شاہ کی ہمراہی میں تمہارا ان سے تعلق بہت گہرا ہونے والا ہے۔ اگر آج یہ سارے بہا لوگی تو باقی کی ساری زندگی کیا کرو گی جانے من؟ جاذم نے اس کا ہاتھ تھامے اس کی طرف جھکتے سرگوشی کی۔ ہیزل نے ہچکی لیتے اپنا ہاتھ اسے چھڑوانے کی کوشش کی، جس کی گرفت میں اس کا ہاتھ ٹوٹنے والا ہو چکا تھا۔ یہ آنسو صاف کرو، آج کے دن مجھے سخت زہر لگ رہے ہیں۔ ہیزل کے بہتے آنسو سے جلا کر راکھ کر رہے تھے۔ جب وہ سوچتا کہ یہ آنسو وہ ماتم کے طور پر بہا رہی ہے، اس کا خون کھولنے لگتا تھا۔ ہیزل نے اس کی سخت گرفت پر فوراً اپنے آنسو صاف کیے۔ جاذم نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ نرمی سے دبا کر آزاد کیا۔ وہ مسکراتا ہوا اپنی جگہ سے اٹھتا شویز کے گلے لگا۔ مبارکباد کے شور پر حیا جو ہیزل اور جاذم کے صوفے کے پاس سکت کھڑی تھی، غیر مرئی نکتے کو گور رہی تھی، ہوش کی دنیا میں واپس آتی ہیزل کے قریب جا کر اس کے گلے لگ گئی۔ بہت بہت مبارک ہو ہیزل۔ حیا نے اس کے شفاف عارض پر بہتے آنسوؤں پر اپنے لب رکھتے کن اکھیوں سے شویز کو دیکھا، جو ساتھ والے صوفے پر بیٹھا مسکراتے ہوئے وہبہ خاتون سے کوئی بات کر رہا تھا۔ اس نے آج حیا پر ایک نظر بھی ڈالنا گوارا نہیں کیا تھا، جس کی نظریں سادگی میں بھی دیوانہ وار حیا کے چہرے پر ٹھہری رہتی تھیں۔ آج اس کی اتنی تیاری بھی شویز کو نہ بہکا سکی۔ وہ تو اسے ایسے نظر انداز کیے ہوئے تھا جیسے وہ وہاں پر تھی ہی نہیں۔ اس کا نظر انداز کرنا حیا کو سوئی کی طرح چبھ رہا تھا۔ وہ اپنے لب کچلتی ہیزل اور جاذم کے صوفے کے قریب کھڑی ہو گئی۔ اس کا بدن کانپتے ہوئے ارتعاش کی
कैफियत में था, जिसे छुपाने की खातिर इसने सोफे को मजबूती से पकड़ा हुआ था। इसने एक बार फिर से सामने बैठे मगरूर शहजादे को देखा, जो अपने घने बालों में हाथ फेरता मुशाइम को अपनी बाहों में हल्के में लिए हुए था। इसके चेहरे पर बहुत इत्मीनानियत और बहुत सुकून था। झूठा हिटलर। हया ने रोहानसी होती इसके पुरसुकून चेहरे पर नज़र डाली, जहाँ गम की परछाई तक ना थी। इसका सुकून हया को आग लगा रहा था। वो तो आज ऐसे खुश था जैसे पूरी दुनिया की दौलत मिल गई हो। शाहविला के तमाम अफराद ही सोफ़ों पर बरजमान थे। शवेज़ जाज़म के साथ वाले सोफ़े पर बैठा, महमद यलमाज़ इनके सामने वाले सोफ़े पर टांग जमाए बैठे थे। अब्बास शाह, आसन, वहबा और मशाइम सामा सभी इधर मौजूद थे। वादे के मुताबिक हेज़ल और जाज़म का निकाह हो चुका है। अब वक्त आ गया है कि तुम भी अपना किया हुआ वादा पूरा करो शवेज़ शाह। महमद यलमाज़ की बारोब आवाज़ पर सभी महमद की तरफ मतवज्जा हुए। आपकी शर्त के मुताबिक मैं अपना वादा पूरा करने को तैयार हूँ, शवेज़ ने सोफ़े पर सीधा होते पुरसुकून लहजे में कहा। हया ने धड़कते दिल के साथ फ़क्र रंगत लिए शवेज़ को देखा। वो तो वाकई में उसे छोड़ रहा था। सब नासमझी से शवेज़ और महमद को देख रहे थे। कौन सी शर्त बाई, कौन सा वादा? जाज़म हैरत व इस्तजाब से पूछता सोफ़े पर सीधा हुआ। शवेज़ बिना कोई जवाब दिए महमद यलमाज़ को इस्तज़ाइया नज़रों से देख रहा था। महमद ने अपने कोट की अंदर वाली जेब से हया के साइन किए तलाक़ के पेपर्स निकाल शवेज़ के सामने वाली टेबल पर फेंके। शवेज़, ये सब क्या है? कौन से पेपर्स हैं ये? कौन सी शर्त, कौन से वादे की महमद साहब बात कर रहे हैं? अब्बास शाह गरजे थे। इन्हें शवेज़ और महमद के तासरात बहुत अजीब लगे थे। जाज़म ने वो पेपर्स उठाकर देखे जिनमें हया के साइन जगमगा रहे थे। तलाक़ के पेपर्स। जाज़म के मुंह से निकले अल्फाज सब पर बिजली ही गड़ा गए थे। अब्बास शाह समेत सभी अपनी अपनी नशिस्तों से उठ खड़े हुए। हेज़ल ने पलटकर हैरत से हया को देखा, जो कांपती हुई नज़रें झुकाए खड़ी थी। शवेज़, ये क्या है? तुम हया को कैसे तलाक दे सकते हो? तुम तो बहुत प्यार करते हो हया से। वहबा खातून ने अपने दिल पर हाथ रखते बामुश्किल कहा। दादी जान, ये आपकी पोती की ख्वाहिश है। मैं तो बस आपकी चहीती पोती की ख्वाहिश पूरी कर रहा हूँ। शवेज़ जाज़म के हाथ से पेपर्स लिए सुकून से वापस बैठ गया। सबकी नज़रें अब हया पर उठी थीं। वो सबको अपनी तरफ देखते पाकर वहाँ से जाने लगी, लेकिन इसके कदम ज़मीन में जकड़े जा चुके थे। इसके अंदर की तवानाई जैसी ख़त्म हो रही थी। वो चाहकर भी इस मंज़र से भाग ना सकी। भाई, आप ये नहीं कर सकते, आप ये साइन नहीं कर सकते। जाज़म शवेज़ के मद्दे मुकाबिल बैठता बोला। मुझे पता होता मेरे और हेज़ल के निकाह के बदले ये शर्त रखी है महमद यलमाज़ ने, तो मैं कभी भी आपको ये सब करने ना देता। जाज़म ने महमद को सुर्ख आंखों से घूरते कहा, जो सोफ़े पर पुरसुकून से टांग पर टांग जमाए बैठे थे। इनके इत्मीनान में रत्ती बराबर फ़र्क नहीं आया था। पेन मिस्टर महमद। शवेज़ जाज़म की बात को नज़रअंदाज किए कागजात उठाए पेन मांगने लगा। महमद यलमाज़ ने अपने कोट की पॉकेट में पेन तलाश किया, लेकिन वहाँ पेन नहीं था। पेन की तलाश में इन्होंने इर्द गिर्द अपनी नज़रें दुराई थीं। वो जल्द अज जल्द अपनी नवासी को इस रिश्ते से आज़ाद करवाना चाहते थे। पल पल इन पर भारी पड़ रहा था। आज की ही तो फ़्लाइट से वो हया को लेकर हमेशा हमेशा के लिए तुर्की जा रहे थे। हया, पेन दो, ताकि जल्दी से तुम्हारी आज़ादी के परवाने पर साइन करते हुए तुम्हें मुकम्मल आज़ादी दूँ। शवेज़ ने तंज़िया नज़र हया पर डाली, जो सुर्ख चेहरे के साथ एक तरफ खड़ी थी। पेन। हया ने खुश्क लबों पर ज़ुबान फेरते पेन की तलाश में नज़रें दुराईं, जो उसे साइड टेबल पे पड़ा हुआ नज़र आया। पेन तो नहीं है यहाँ पर। हया ने दाएं बाएं नफ़ी में सर हिलाते जल्दी से कहा। ओह, पेन तो मेरे पास है, सॉरी, आई फॉरगेट, मैंने आज स्पेशली उसे रखा था। शवेज़ ने अपने कोट की दाईं जेब से पेन निकाला। भाई, आप ये नहीं करेंगे, आपको मेरी कसम। जाज़म ने शवेज़ का हाथ पकड़ा। जाज़म, तुम्हें अच्छी तरह पता है मैं अपने वादे कभी नहीं तोड़ता। जो वादे करता हूँ मैं उसे मरते दम तक निभाता हूँ, शवेज़ ने बेतासुर लहजे में कहते जाज़म का हाथ झटकते हुए पेपर्स पर साइन किए। हया ने अपने चकराते सर को पकड़ते सोफ़े का सहारा लिया। आंखों में आंसू की चद्दर जमी थी। धुंधलाती आंखों के साथ इसने अपने सामने बैठे सितमगर को देखा, जो इसका सब कुछ लूट चुका था। तकलीफ़ इस बात की हया को ज़्यादा थी कि मुकाबिल के चेहरे पर कोई शिकन तक ना थी। वहबा खातून को अब्बास शाह ने सहारा दिया हुआ था, वरना वो गिर जाती। अब्बास शाह ने सख्ती से अपने होंठ एक दूसरे में पेवस्त किए हुए थे। इन्हें अपने बेटे से इस हमाकत की तवक्का ना थी। चलो, अच्छा हुआ ये सब ख़त्म हो गया।
साइमा ने हया पर नज़र डालते अब्बास शाह के कंधे पर हाथ रख इन्हें तसल्ली दी। यहाँ मौजूद सभी अफराद सदमे की कैफियत में कंग थे। किसी को यकीन नहीं आ रहा था शवेज़ हया को तलाक दे चुका है। महमद यलमाज ने चमकती आंखों से वो पेपर शवेज़ के सामने से उठाए। बरखुरदार, तुमने साबित कर दिया तुम्हारे अंदर शाह ख़ानदान का खून ज़रूर है, मगर तुम इन लोगों की तरह बिल्कुल नहीं हो। महमद ने फतामंदी से कहते पेपर्स पर निगाह डाली और इनका चमकता चेहरा पल में मानित पड़ता स्याह हुआ था। ये क्या बकवास है? महमद यलमाज ने दारते हुए वो पेपर शवेज़ के मुंह पर मारे। ये बकवास नहीं बल्कि हकीकत है। मैंने इस दिन आपको सीधे और वाज़ेह लफ्ज़ों में समझाया था, मैं अपने किए वादे नहीं तोड़ता। मैंने किसी से वादा किया था कि उसे मरते दम तक नहीं छोड़ूंगा। यही वादा मैंने खुद से भी किया था कि मैं मर जाऊंगा मगर हया को छोड़ूंगा नहीं। तो फिर आपने कैसे सोच लिया मैं आपकी नवासी को छोड़ दूंगा? शवेज़ सोफे से उठकर महमद के मुकाबिल आता दाड़ा। सब हैरत ज़दा होते शवेज़ के मुंह से निकलने वाले अल्फाज सुन रहे थे जो अभी अभी सब के सामने तलाक के पेपर्स पर साइन कर चुका था। हया ने हैरत और इस्तेजाब से शवेज़ की बातें सुनते ज़मीन पर गिरे पेपर्स उठाकर देखे, जिन पर साइन की जगह बड़ा बड़ा लिखा आई नेवर ब्रेक माई प्रोमिसेस। साइमा ने आगे बढ़ते कहर भरी निगाह हया पर डालते हुए इसके हाथ से पेपर्स छीने जिस पर शवेज़ अभी सबके सामने साइन कर चुका था। पेपर्स देखने के बाद साइमा का बस नहीं चल रहा था, वरना अभी हया का मुंह नोच लेती या फिर शवेज़ का गला दबा देती, जिसने इतना ड्रामा करके इनकी सारी खुशी पल भर में गारत कर दी थी। जाहल ड्रामेबाज कहीं का। वो शवेज़ पर नफ़रत भरी नज़र डाल गुस्से से पेपर्स को फाड़कर वहाँ से चली गई। भूलो मत शवेज़, अभी अदालतें मौजूद हैं। मैं अपनी नवासी को तुमसे तलाक दिलवा कर रहूँगा। वो शवेज़ का गिरेबान पकड़ते ऊंची आवाज़ में गरजे। ओके, आप अपना ये शौक़ पूरा करके देख लें। यहाँ की अदालतें शवेज़ शाह अपनी जेब में लिए फिरता है। ऐसी गेम खेलूँगा आपकी जूतियाँ घिस जाएंगी मगर हया को तलाक नहीं मिलेगी। शवेज़ ने गुस्से से गुर्राते हुए अपना गिरेबान छुड़वाया। तुम जितनी मर्जी गेम खेल लो, अगर तुम मास्टरमाइंड हो तो मैं गेम्स चेंजर्स हूँ। हर सूरत में तुम्हें हया को तलाक देनी पड़ेगी। जब वही तुम्हारे निकाह में नहीं रहना चाहती तो तुम किसी भी सूरत उसे अपने निकाह में नहीं रख सकते। औरत जब फैसला कर लेती है उसे मर्द के साथ नहीं रहना तो समझो वो तुम्हारी नहीं रही, वो तुम्हारी ज़िंदगी से जा चुकी है। अब जितनी मर्जी बसात बिछा लो, हया की ना ही तुम्हारी हार है। तुम्हारी बिछाई हुई बसात पूरी दुनिया के सामने तुम्हारे मुंह पर उलट कर तुम्हें जलील करूँगा। तुम मर्द होते तो अपना वादा निभाते हुए आज उसे तलाक देते, यूं न मर्दों की तरह अपनी बात से ना फिरते। तलाक दो मेरी नवासी को अभी के अभी। महमद गुस्से के मारे पागल हो चुके थे। कल के लड़के ने इन्हें मात दे दी थी। इनके हितक अमेज़ अल्फाज सुन शवेज़ का चेहरा धुआं हुआ था। जाज़म जबड़े पिनच कर महमद की तरफ बढ़ा। अब्बास शाह ने आगे बढ़कर इन्हें रोका था। रुक जाओ जाज़म, महमद साहब हमारे बड़े हैं, ये क्या तरीका है? अब्बास शाह ने जाज़म के मुकाबिल होते उसे आगे बढ़ने से रोका। ये बड़े नहीं फितनाबाज इंसान हैं जो गढ़ों को तोड़ना चाहते हैं, जैसे बरसों पहले इन्होंने मेरी माँ का घर तोड़कर इन्हें घर छोड़ने पर मजबूर किया था। जाज़म तहशत शाल में दारा। हैज़ल जाज़म की दार सुनकर लरसती हुई इसका ये रूप देख रही थी जिसे बड़ों का तक का लिहाज ना था। अगर अब्बास शाह सामने ना आते तो वो महमद यलमाज पर हाथ भी उठा लेता। वो जैसे भी थे इसके नाना जान थे। अगर वो इसके नाना जान की इज़्ज़त नहीं कर सकता तो वो इसकी क्या करेगा? हैज़ल की आंखों से अश्कों का सैलाब जारी। तुम्हारी माँ की हकीकत जिस दिन तुम्हारे नज़रों के सामने आएगी तुम मेरे सामने बोलने के काबिल नहीं रहोगे। महमद इस्तज़ाइया मुस्कुराए। क्या है मेरी माँ की हकीकत? मुझे भी तो पता चले क्या किया था मेरी माँ ने। जाज़म हलक के बल चीखा। जाज़म तुम यहाँ से जाओ, मैं बात करता हूँ इनसे। शवेज़ महमद को शरबार नगाहों से घूरता बोला था। भाई मैं नहीं जाऊँगा जब तक ये मेरी माँ की हकीकत मुझे बता नहीं देते। जाज़म गुस्से से फिर से महमद की तरफ बढ़ा। जाज़म यहाँ से जाओ। अब्बास शाह ने सख्त लहजे में कहते जाज़म की बाजू पकड़ी। बाबा मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। जाज़म ने झटके से अपनी बाजू छुड़वाई। ये मेरा हुक्म है जाज़म, यहाँ से अभी और इसी वक्त चले जाओ। अगर तुम यहाँ से ना गए तो मेरा मरा हुआ मुंह देखोगे। अब्बास शाह चिल्लाए। जाज़म इनकी बात पर गुस्से से कुछ पल इन्हें देखता रहा और फिर लंबे लंबे डग बढ़ता वहाँ से चला गया। अगर आइंदा एक लफ्ज़ भी आपने मेरी माँ के ख़िलाफ़ अपने मुंह से निकाला तो मैं भूल जाऊँगा कि आप मुझसे बड़े हैं। शवेज़ ने महमद के मुकाबिल आकर फूलती रगों के साथ इन्हें वार्निंग दी।
ایک وقت آئے گا شاویز شاہ، تم اور تمہارا بھائی میرے سامنے نظریں اٹھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ اس بات کا جواب میں تمہیں تب دوں گا۔ آج مجھے باقی حساب بے باک کرنے ہیں۔ حیا کو طلاق دو اور یہ قصہ ختم کرو۔ وہ نہیں چاہتی تمہارے ساتھ رہنا۔ مہمت نے سپاٹ لہجے میں اپنا مطالبہ پھر سے دہرایا۔ شاویز نے اپنی آئیبرو مسلتے خود کے تشال پر قابو پایا۔ وہ مہمت کو کیسے برداشت کر رہا تھا بس وہی جانتا تھا۔ ان کا کہا ہر لفظ شاویز کے پیروں سے بھی تپش نکال رہا تھا۔ حیا کیا چاہتی ہے؟ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں۔ اب یہ ناممکن ہے شاویز شاہ اسے چھوڑے گا۔ حیا کو ایک ہی صورت میں مجھ سے چھٹکارا مل سکتا ہے، وہ ہے میری موت۔ یہی کہا تھا نا آپ سے میں نے کہ میں حیا کو اگر طلاق دینے سے مکروں تو آپ کی گولی ہوگی اور میرا سینہ۔ شاویز نے اپنی جیب سے پسٹل نکال کر مہمت کے ہاتھ میں پکڑائے اپنے سینے پر رکھی۔ چلائیں گولی اور مجھ سے آزادی دلوائیں اپنی نواسی کو۔ شاویز غصے سے گررایا۔ مہمت نے اس کے سینے پر پسٹل رکھی ہوئی تھی جسے شاویز نے خود پکڑ کر اس کی نوک کو اپنے سینے پر دبایا ہوا تھا۔ شاویز بیٹا یہ کیا کر رہے ہو تم؟ وہبہ سسکتے ہوئے بولی۔ عباس روکو اسے۔ وہبہ خاتون نے عباس شاہ سے التجا کی۔ مہمت صاحب یہ کیا کر رہے ہیں؟ دور کریں یہ پسٹل میرے بیٹے سے۔ عباس شاہ آگے بڑھے تھے۔ رک جائیں عباس شاہ، اگر میری نواسی کو ایسے آزادی مل سکتی ہے تو ایسے صحیح۔ مہمت نے ٹریگر پر اپنی انگلی کا دباؤ بڑھایا۔ نانا جان یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ پلیز شاویز سے یہ پسٹل دور کریں۔ شاویز نے ایک لہو رنگ نظر حیا پر ڈالی جو بھیگی آنکھیں لیے فخر رنگت کے ساتھ لرزتی ہوئی مہمت سے التجا کر رہی تھی۔ چلائیں مسٹر مہمت گولی۔ شاویز چلایا۔ نہیں نانا جان، آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے۔ آپ شاویز پر گولی نہیں چلائیں گے، آپ کو میری قسم نانا جان۔ وہ شاویز کی سرد نظروں کی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھتی مہمت سے بھیگے لہجے میں التجا کرتے ہوئے گڑگڑائی تھی۔ تمہاری آنکھوں کے سامنے میں اپنی نواسی کو یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے لے جاؤں گا، تم بس بے بسی سے دیکھتے رہ جاؤ گے۔ مہمت یلماز نے سرد لہجے میں کہتے ہوئے پسٹل پوری قوت سے زمین پر دے ماری اور خود وہاں سے چلے گئے۔ تم نے ٹھیک نہیں کیا ہے اپنے ساتھ۔ یہ اچھا موقع تھا مجھ سے آزادی حاصل کرنے کا، کیونکہ میں خود تمہیں چھوڑوں گا یہ بھول جاؤ۔ ساری زندگی تمہیں میرے نکاح میں رہنا پڑے گا، میری منکوحہ بن کر۔ میرے نام سے چھٹکارا نہیں ملے گا تمہیں کبھی۔ مجھے گر میری پابندیوں سے، میری محبت، میری پناہوں سے آج سے تم آزاد ہو۔ شاویز سرد لب و لہجے میں اسے کہتا قہر بری نظر حیا پر ڈالے چلا گیا۔ سبھی شاویز کی تقلید میں حیا کو شاکی نظروں سے دیکھتے وہاں سے چلے گئے تھے۔ ہیزل نے کمرے میں آ کر اپنا دوپٹہ بے دری سے اتار کر زمین پر پھینکا۔ اپنی جویلری اس نے نوچ نوچ کر اتاری تھی۔ آخر میں بیڈ پر اوندے منہ گر کر وہ زاروں قطار رونے لگی۔ اس کا پورا وجود ہچکیوں سے لرز رہا تھا۔ وہ اپنا آپ ایک ایسے انسان کو سونپ چکی تھی جو اسے کٹ پتلی کی طرح اپنے اشاروں پر نچانا چاہتا تھا۔ جس نفرت کے سائے میں رہتے ہوئے وہ پلی بڑھی تھی، اسے اپنی باقی کی زندگی بھی اب اسی نفرت کی تکرار سنتے گزارنی تھی۔ جاظم شاہ اسے عزت تو دور محبت ملنے کی بھی اسے کوئی امید نہ تھی۔ ہیزل کی ہچکیوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا۔ جاظم شاہ کمرے کا دروازہ کھولتے اندر داخل ہوا تو اسے یوں پاگلوں کی طرح روتے دیکھ اپنا نچلا لب دانتوں تلے دبائے وہ بے دری سے کچل گیا۔ جس فتح مندی اور سرشاری سرور کی کیفیت میں وہ خود کو محسوس کر رہا تھا، وہ ہیزل کے ایسے ماتم منانے پر پل بھر میں ہار میں تبدیل ہو کر اسے زمین پر منہ کے بل گرا چکی تھی۔ ہیزل کا ایسے رونا اسے متشل کر چکا تھا۔ کیا اس کا یہ ماتم برہان خان زادہ کے لیے ہے؟ یہ خیال آتے ہی وہ غم و غصے سے پاگل ہوا۔ وہ ایک ہی چست میں وہ ہیزل تک پہنچتا، اسے کاندھوں سے پکڑ سیدھا کرتا، مکمل طور پر اس پر حاوی ہوا۔ ہیزل سیدھی ہوتی پھٹی پھٹی آنکھوں سے جاظم کو خود پر جھکے ہوئے دیکھ رہی تھی، جو لہو رنگ آنکھوں سے اسے گھور رہا تھا۔ خوف سے ہیزل کی ہچکیاں تھم گئی تھیں۔ وہ یک ٹک سانس روکے جاظم کو دیکھ رہی تھی، جو اس پر مکمل طور پر سایہ افکن تھا۔ وہ اس پر مکمل حق رکھتا تھا، وہ اب کسی بھی صورت اسے خود سے دور نہیں جھٹک سکتی تھی۔ یہ خیال آتے ہی ہیزل نے بے بسی سے اپنی آنکھیں موند لیں، جس سے آنسو سمندر کی طرح بہتے اس کے مکمل چہرے کو بھگونے لگے۔ کیا ہوا؟ میرا چہرہ پسند نہیں آیا؟ کسی اور کی توقع کر رہی تھی؟ جاظم نے سرخ آنکھوں کے ساتھ جلے ہوئے دل سے کہتے سختی سے اس کا منہ دبوچا۔ میں کسی کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ چھوڑیں مجھے۔ وہ جاظم کے اثار میں بن آب مچھلی کی طرح مچل اٹھی۔ کیوں چھوڑوں تمہیں؟ اب تو میں غیر محرم نہیں رہا، تمہارا محرم بن چکا ہوں۔ اب تو مجھے پورا حق ہے تمہارے قریب آنے کا اور تمہارا فرض ہے مجھے خوش کرنا۔
جازم نے اس کے گلابی لبوں پر بے دری سے اپنا انگوٹھا رکھتے انہیں مسلا۔ ان ہونٹوں کو چھونے کے لیے وہ نہ جانے کب سے تڑپ رہا تھا۔ ہیزل اس کے چھونے پر سسکی بڑھ کر رہ گئی۔ یہ سسکیاں تب بڑھنا جب میں اچھی طرح تمہیں اپنی قربت میں سمجھاؤں گا کہ سسکیاں کیسے لی جاتی ہیں۔ ابھی میں نے ایسا کچھ نہیں کیا کہ تم سسکیاں بڑھو۔ جازم نے اس کے نچلے لب کو اپنی 2 انگلیوں میں پکڑ کر دبایا تو ہیزل نے اس کے خوف سے اب سسکی بھی روک لی۔ ہیزل کے قریب آنے سے اس کی جان لیوا خوشبو جازم کے حواسوں پر پوری طرح چھائی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خماری سی چھائی۔ ہیزل کا بے تحاشا حسن، اس کا مخملی سراپا جازم شاہ کے جلتے تڑپتے دل پر پھوار سی بن کر برسا تھا۔ ہیزل کے ماتھے کی بندیاں ایک سائیڈ پر جھول رہی تھی۔ اس کا جوڑا کھل کر اور میسی ہو چکا تھا۔ ڈارک چاکلیٹی بالوں کی لٹیں گردن پر چپکی ہوئی تھیں۔ نیلی گہری آنکھیں گلابی ہو کر پرسور سا منظر پیش کر رہی تھیں، جن میں ٹھہرا خوف اور پانی سکت ہوتا اس کی سحرانہ جادوگرنی نیلی آنکھوں کو مزید خوبصورت بنا چکا تھا۔ سانسوں کا زیر و بم اس کے خد و خال کی دلکشی کو بڑھا چکا تھا۔ جازم بے تابی سے اس کے لبوں پر جھکتا انہیں اپنی قید میں لے گیا۔ ہیزل حیرانگی سے اس کا نرم لمس محسوس کر رہی تھی جو یکدم شدت اختیار کرتا اس کی سانسیں گونٹ چکا تھا۔ جازم اس کے لبوں پر اپنی گرفت مسلسل بڑھا رہا تھا، یہاں تک کہ ہیزل کو محسوس ہوا وہ شاید آخری سانسیں لے رہی ہے۔ وہ جازم کے اعصار میں بری طرح مچلتے ہوئے سکت ہوئی۔ یکدم جازم اسے اپنی وحشی جنونی گرفت سے آزاد کرتا اس سے دور ہوا۔ تکیے پر گرتا وہ اپنی بے ترتیب سانسوں کو بحال کرنے لگا۔ ہیزل گہرے سانس لیتی رخ پلٹ گئی۔ جازم کی نظر اس کی پشت پر گئی، جو گہرے گلے کی وجہ سے کافی حد تک عیاں تھی۔ جازم نے سائیڈ کروٹ لیتے گہری نظر اس کے ہچکولے لیتے بدن پر ڈالی۔ بے اختیار جازم کے ہاتھ اس کی پشت اور شرٹ کی ڈوریوں پر سفر کرنے لگے تھے۔ اس کے ہاتھوں کا لمس محسوس کرتے ہیزل نے خوف سے اپنی سانسیں روکیں۔ جازم نے اس کی کمر پر اپنی انگلیوں کا دباؤ بڑھایا تو ہیزل نے اس کی گرم کھردری انگلیوں کی سختی پر سسکی سی بڑھی۔ آنکھوں میں پھر سے آنسو آ ٹھہرے۔ بے بسی کا احساس اسے اپنی رگوں پے پر سرایت کرتا محسوس ہو رہا تھا۔ نکاح کے بعد اس کے جذبات احساسات جازم کے لیے مزید سخت پتھریلے ہو چکے تھے۔ وہ اس کی مرضی جانے بغیر، اس کے احساسات کی پرواہ کیے بغیر اس پر اپنا حق جتا رہا تھا۔ جازم کی آگ جیسی گرم سانسیں اسے اپنی گردن کی پشت پر محسوس ہوئیں تو ہیزل تکیے کو سختی سے دبوچ شدت سے رو دی۔ ہیزل کے اس طرح ماتم کدہ انداز میں رونے سے جازم کی آنکھوں کی سرخی لہو رنگ میں تبدیل ہوئی۔ جی تو کیا تھا آج اس نازک لڑکی کو ادھیڑ کر رکھ دے۔ جازم نے اس کی گردن کی پشت پر جھکتے اپنے دانت شدت سے گاڑے تو ہیزل نے تکلیف کی شدت سے آنکھیں مینچتے اس سے دور ہونا چاہا۔ اس کے اس انداز پر جازم بری طرح اس پر حاوی ہوا تھا۔ جازم کے لب دیوانہ وار اس کی پشت پر رقصاں کرتے ہیزل کو یہ احساس دلا رہے تھے کہ اس کا سب کچھ جازم شاہ کی ملکیت بن چکا ہے۔ جازم اس کی شرٹ کی ڈوریاں کھولتے اس کی شرٹ کی زپ بھی کھول دی۔ وہ جازم کے اس عمل پر خوفزدہ ہوتی باقاعدہ کانپنے لگی۔ ہیزل کو سیدھا کرتے اس کی سہمی ہوئی آنکھوں میں بغور دیکھتے جازم نے اس کی شرٹ کندھوں سے نیچے کی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس نے اپنا دیوانہ وار لمس کی بوچھار ہیزل کے کندھوں پر کر دی۔ ہیزل سانس روکے جازم کا جنونی لمس اپنے بدن پر محسوس کر رہی تھی، جو اب اس کی گردن پر مفہوم رقص تھا۔ اس کا لمس بہت شدت سے بہت جنونیت لیے ہوئے تھا۔ آنکھوں سے مسلسل اشک رواں کا سیلاب بہتے ہیزل کی گردن تک کو بھگونے لگا۔ جازم کے لب اس کی گردن پر پھیلے موتیوں کو چننے لگے، مگر اس کے آنسوؤں کی برسات کسی طور پر کم نہ ہوئی تو جازم نے اپنے سرخ برون آنکھیں اس کی نیلی بھیگی آنکھوں میں گاڑیں۔ پوچھ سکتا ہوں یہ آنسو کس کی موت پر بہائے جا رہے تھے؟ جازم نے اس کے اوپر سے اٹھتے بیڈ کرون سے ٹیک لگائی۔ اپنی پینٹ سے سگریٹ نکال لائٹر سے جلائے وہ گہرے کش لگانے لگا۔ ہیزل کے بہتے آنسو اسے اپنی ہار کا بخوبی احساس دلاتے اس کے دل پر کھولتا پانی جیسے انڈیل رہے تھے۔ وہ جازم کی بات کو نظر انداز کرتی اٹھ بیٹھی تاکہ اپنا بکھرا سراپا وہ سمیٹ سکے، جسے پاس بیٹھے ستمگر نے پل بھر میں تہس نہس کر دیا تھا۔ ہیزل کے کانپتے ہاتھ اپنی کمر کی زپ پر تھے۔ پاس بیٹھی شخصیت کا خوف اس قدر تھا کہ اس کے ہاتھوں کی کپکپاہٹ کسی طور پر کم نہیں ہو پا رہی تھی۔ جازم نے اسے زپ بند کرتے دیکھا تو ہیزل کی کلائی سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ وہ اس کے سینے کے ساتھ آن لگی تھی۔ زپ کھلی ہونے کی وجہ سے اس کی شرٹ تن سے جدا ہونے لگی، جسے ہیزل نے اپنے سینے سے دبوچے اس ستمگر کے سامنے خود کو مزید بکھرنے سے بچایا۔ جازم نے استزائیہ مسکراتے اس کی کمر پر اپنا اثار مضبوط کرتے ہیزل کی زپ بند کی تھی۔
کس سے چھپا رہی ہو خود کو ہیزل؟ جازم شاہ، جانتی ہو کچھ دیر پہلے تم اپنا آپ مجھے سونپ چکی ہو، قبول ہے کہ لفظ ادا کر کے میری بن چکی ہو، اپنے جسم و جان کا مجھے مالک بنا چکی ہو، وہی لفظ جن کے بارے میں تم نے کہا تھا تمہاری کن پٹی پر بندوق بھی رکھ دوں تو تم نہیں کہو گی، لیکن حیرت ہے تم نے بغیر کن پٹی پر بندوق رکھے ہی وہ لفظ بول دیے۔ جازم نے گہرا مسکراتے سگریٹ کا دھواں خارج کیا تو ہیزل سگریٹ کے دھوئیں کی وجہ سے کھانسنے لگی۔ اس کے استضائیہ لہجے سے بھرپور الفاظ سن وہ جازم کے اعصار میں مچلی تھی۔ بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہیزل نے اس دیو کی قید سے نکلنا چاہا، مگر وہ اسے خود میں مزید بھی نچتا ہیزل کو اس کی بے بسی کا احساس بخوبی دلا چکا تھا۔ جازم نے طنزیہ مسکراتے ہوئے اس کی کمر پر اپنا اعصار مضبوط کرتے مزید اسے خود کے ساتھ لپٹایا۔ وہ بے بسی سے جازم کو دیکھتی رہ گئی، جس کی آنکھیں جیت کے نشے سے چور تھیں۔